बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी, PNN डिजिटल मीडिया टीवी से। आज हम मौजूद हैं चेयरमैन पेटमा पाकिस्तान ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स अलायंस व प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन एग्जीक्यूटिव बोर्ड मेंबर प्याफ नबील महमूद तारक साहब के साथ। आज हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे प्याफ जिसका वो अहम हिस्सा है, वो इंडस्ट्री के लिए, बिजनेस कम्युनिटी के लिए कैसा काम कर रही है, LCCI इलेक्शन, प्याफ की, गुड्स ट्रांसपोर्टर की तैयारियां, लहर मनसूबा व दीगर अहम इशूज़ पर नबील महमूद तारक साहब की राय जानने की कोशिश करेंगे। प्रेसिडेंट साहब, वक्त देने का बेहद शुक्रिया। आप इंडस्ट्री के लिए, बिजनेस कम्युनिटी के लिए, ट्रांसपोर्टर्स के लिए प्याफ के कायद मियां अंजुम निसार की काविशों को किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी। देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह कि पूरा लाहौर, पूरा पंजाब, पूरा पाकिस्तान प्याफ और उसके लीडर मियां अंजुम निसार साहब जिनका नाम है, हर शख्स उन पे फ़िदा है। किस वजह से? इस वजह से कि जो मियां साहब का विजन है, जो मियां साहब की सोच है, जो मियां साहब की इस इंडस्ट्री के लिए खिदमात हैं, जितना उस इंडस्ट्री के लिए उन्होंने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा वक्फ़ किया है, मैं समझता हूँ कि हर शख्स पे, हर की ज़ुबान पे, हर बिजनेसमैन की ज़ुबान पे, हर मार्केट चले जाएं, आपको एक ही आवाज़ सुनने में मिलती है, मियां अंजुम निसार। हमारा गुड्स का आप देख लें, आप लहर प्रोग्राम का देख लें, आप अभी ये रिसेंट दरोगे वाला मसला बना और जिस तरह से एहतजाज हुआ, जिस तरह से उनके साथ शाना बिशाना मियां साहब ने, फ़हीम रहमान सहगल साहब ने, मियां मोहम्मद अली साहब और उनकी पूरी टीम। मैं कहता हूँ कि जो देखें ना, आपका जब लीडर सुप्रीम होगा ना, तो नीचे टीम भी उसी तरह की होगी। वो डिलीवर करने वाले लोगों के दुख दर्द में, लोगों की मुश्किलात में। देखें, ये मैं हमेशा कहता हूँ कि ये सियासत हमारी वो चेयरमैनी की, काउंसलर की, MP MNA की सियासत नहीं है। ये हम अपने बच्चों के लिए, के फ्यूचर के लिए, अपने कारोबार की बेटरमेंट के लिए, अपने मुल्क की बेहतरी के लिए, हमारा जो यहाँ से आवाज़ जाती है, हमारी यहाँ से जो हमारे लीडरान आगे हुक्काम बाला तक हमारी जो मुश्किलात रखते हैं, उसके का मकसद ये होता है कि इनकी तकलीफ़ को दूर करें, लोग कारोबार करें, लोग पाकिस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस हो, पाकिस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स इकट्ठा हो, लोग खुशहाल हों, लोगों को रोज़गार मिले। ना कि जब इस तरह के अदारे, इस तरह के जैसे अपना रूडा है। अब देखें, एक इंडस्ट्रियल जोन है, आप उसको बंद करके आप उसको रेजिडेंशियल में लेके जा रहे हैं। यार क्या हो गया है? दुनिया में पहले प्रमोट किया जाता है बिजनेस कम्युनिटी को, पहले इंडस्ट्री लगाई जाती है, उसके बाद जो आपके जो रेजिडेंशियल हैं, जो सोसाइटियां हैं, जो हाउसिंग सोसाइटी हैं, वो बात का इशू होता है और उसको उस जगह पे बनाया जाता है कि जो आपकी इंडस्ट्री से दूर हो। ना कि आप कहें कि जी इंडस्ट्री को दूर कर दें और आप जो वहाँ पे रिहायशी मंसूबा ले आएँ। मुझे तो इसकी समझ नहीं आ रही कि ये किस तरह की सोच रख रहे हैं। और इसी के ऊपर मियां अंजुम निसार साहब हर हद तक गए हैं, हर बंदे तक उन्होंने ये आवाज़ पहुंचाई है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि हम आज प्याफ की पूरी टीम, हमारी पूरी बिजनेस कम्युनिटी, पूरी मार्केटें, हमारे पूरी गुड्स ट्रांसपोर्ट, अपने दरोगे वाले जो हमारे साथी हैं, हम उनके साथ हैं। वो जो फैसला करेंगे इंशाल्लाह हम उनके साथ शाना बिशाना होंगे। और ये गवर्नमेंट के लिए जो ना, इसको फौरी बैठ के सेटल करना चाहिए। ये ना हो कि आप पूरा लाहौर को बंद कर दें, पूरे पंजाब को बंद कर दें। हमें कारोबार करने दें, हमें लोगों को अपने बच्चों का रिज़्क कमाना है। हमारे पास जो एम्प्लॉय हैं, जो मुलाजमीन हैं, हमने उनके लिए इतना जो अपना करना है, वो किस तरह से करेंगे? उनके लिए ये रोजगार, ये सारा सिलसिला किस तरह चलाया जाएगा? तो मेरी जो ना ये आपको बताऊं कि हमारी अगर सोच, हमारा इनके साथ जो अपना मियां साहब के साथ जो वाबस्तगी है, वो सिर्फ उनके विजन की वजह से, उनकी सोच की वजह से, उनके जो ना इस वक्त जो हमारे दुख दर्द में, हमारी तकलीफ में, चाहे वो गुड्स वाले की हो, चाहे वो ताजिर की हो, चाहे वो इंडस्ट्री वाले की हो, तो इस वजह से हर बंदा, हर शख्स उनका अलम लेके निकला हुआ है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि अब जो आने वाला वक्त है वो भी प्याफ का होगा, जो पिछला था वो भी प्याफ का था। और आज अगला भी मैं आपको आज एडवांस बता दूं
کہ انشاءاللہ تعالیٰ پیاف اس دفعہ بھی کلین سویپ کرے گا۔ پریزیڈنٹ صاحب، لہر منصوبے کے حوالے سے آپ نے گزشتہ دنوں بھی احتجاج بھی کیا، اجلاس بھی کیے، لہر منصوبے کا مسئلہ کیا ہے اور تاجروں کے لیے اس میں کیا پریشانی ہے؟ دیکھیں جی کہ لہر پروگرام یہ ہم مغلیہ دور میں واپس جا رہے ہیں، دنیا چاند پہ جا رہی ہے، ہم مغلیہ دور پہ جا رہے ہیں۔ خدا کے لیے مغلیہ دور پہ جائیں لیکن لوگوں کو پریشان نہ کریں۔ ہم نے لاہور کو خوبصورت کرنا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن پہلے ہمیں اپنا روزگار تو، اپنے دکانوں کو، اپنے کاروبار کو تو خوبصورت کر لینے دیں۔ آپ نے ایک چلتا چلاتا کاروبار جو 60 سال، جو 100 سال زندگی کا حصہ گزار چکے ہیں لوگ، ان کی دوسری تیسری جنریشن آ گئی ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ آپ نے جناب ڈیمولش کر دیں گے دکانیں، آپ یہ مارکیٹیں ختم کر دیں گے۔ کہاں جائیں گے وہ لوگ؟ ان کے لیے پہلے روزگار کا بندوبست کریں۔ اگر وہ اس سے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو روزگار وابستہ ہے، اگر وہ آپ اس کو آج ڈیمولش کر دیتے ہیں، آپ اس کو گرا دیتے ہیں، تو وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ لوگ اس وقت اتنے پریشان ہیں، وہ بیچارے ٹینشن کے مریض ہو گئے ہیں، کوئی ہارٹ کا مریض ہو گیا ہے، ان کو آگے کچھ نظر نہیں آ رہا، بچوں کا فیوچر کیا ہے؟ اتنا زندگی کا اپنا حصہ دے کے آج وہ اپنی جگہ چھوڑ کے کہیں دوسری جگہ، اس دکان کی، اس اڈے کی قیمت اس کی زندگی کے 60 کا حصے کے بعد بنی ہے۔ اب دوبارہ 60 سال اس کی زندگی ہے، آگے بچے اس کے کہاں جائیں گے؟ اور اس کے لیے میں گورنمنٹ سے کہوں گا کہ ایک فوری جو ہے نا، جو اس متاثرین ہیں اور جو گورنمنٹ کے نمائندے ہیں، وہ ایک کمیٹی بنے اور اس کے اوپر بیٹھ کے دونوں کی میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ایک ایم او یو سائن ہو، اور اس ایم او یو کے اوپر منو عین اس کو تسلیم کیا جائے، تاکہ اس کا کوئی بہتر راستہ نکل سکے۔ اگر آپ زبردستی کریں گے تو اس طرح سے زبردستی سے نہ ملک چلتے ہیں، نہ کاروبار چلتے ہیں، اور نہ نظام چلتا ہے۔ الیکشن لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے حوالے سے گڈس ٹرانسپورٹرز کی تیاریاں کیسی ہیں؟ الحمدللہ جی، ہم تو الیکشن شروع ہو گیا ہے اور تیاریاں ہماری بھرپور ہیں الحمدللہ، کہ پہلے بھی ہم پیاف کے ساتھ دن رات ہم نے محنت کی ہے، اب بھی ہم دن رات محنت کریں گے۔ دیکھیں، محنت وہ ہوتی ہے کہ لوگوں کے مسئلے حل کیے جائیں، لوگوں کے ڈور سٹیپ پہ مسئلے حل کیے جائیں، لوگوں کے دکھ درد میں شامل ہویا جائے۔ مارکیٹوں کے ساتھ ہم نے، جو ہمارے لیڈر ہیں میاں انجم نثار صاحب، فہیم الرحمان سہگل صاحب، میاں محمد علی صاحب، ہم ان کے ویژن کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں، ہر مارکیٹ میں ہم جا رہے ہیں، ہر جگہ پہ ہم جا رہے ہیں۔ ہماری جو گڈس ٹرانسپورٹ ہے وہ تو الحمدللہ کہ 100% میاں انجم نثار صاحب کے ساتھ ہے، پیاف کے ساتھ ہے، لیکن اس کے ساتھ کیونکہ میں پیٹما کا چیئرمین بھی ہوں، بہت ساری مارکیٹیں الحمدللہ ہمارے ساتھ شامل ہو چکی ہیں۔ آپ جہاں بھی جاتے ہیں پیاف کے ساتھ آپ کو پیٹما کی بھی آواز آتی ہے، کیونکہ پیٹما کی آواز اس وجہ سے آتی ہے کیونکہ انہوں نے لوگوں کے دکھ درد میں شامل ہوئے ہیں۔ ابھی ہم گئے ہیں، لوگوں کے مسئلے تھے ٹرانسفارمر کے، وابڈا کے ساتھ، ٹھیک ہے، ان کے ایم ڈی کے ساتھ ہم مل کے آئے ہیں، مل کے ہم نے ان کے مسئلے حل کروائے ہیں۔ اسی طرح جو ہمارا جو پیرا کے مسئلے چل رہے ہیں، کارپوریشن کے چل رہے ہیں، اس کے لیے بھی ہم کمشنر صاحب سے میٹنگ کے لیے کال کی ہے، ہم نے ڈی سی صاحب سے کی ہے۔ اب دیکھیں، جب آپ اس طرح کے لوگوں کے پریشانی میں، ان کے دکھ درد میں، ان کی مشکلات میں ان کے ساتھ ہوتے ہیں، تو وہ لوگ بھی آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، پھر ووٹ بھی آپ کا ہوتا ہے، وہ ہر طرح سے آپ کے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ اور ہماری سیاست جو ہے نا سر، وہ بزنس کمیونٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے، اس ملک کی بیٹرمنٹ کے لیے، ہماری گورنمنٹ کی بیٹرمنٹ کے لیے، ہماری پاک افواج کی بیٹرمنٹ کے لیے، کیونکہ دیکھیں، آپ معاشی مضبوط ہوں گے تو آپ کا ملک مضبوط ہوگا، آپ کا دفاعی نظام مضبوط ہوگا، آپ کی گورنمنٹ مضبوط ہوگی۔ اگر آپ تاجر کو کمزور کریں گے، آپ انڈسٹری کو کمزور کریں گے تو ملک کمزور ہوگا۔ تو میری جو نا ہمیشہ سے گزارش رہی ہے، اور ماشاءاللہ جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہیں، ان کا جو ویژن ہے، میں ان کے ویژن کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، اور ان کو ریکویسٹ یہ ہوتی ہے کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت معاشی معاملات مارکیٹوں کے، انڈسٹری کے، حالانکہ ان کے دفاعی بہت سے معاملات ہوتے ہیں، لیکن گورنمنٹ کے ساتھ وہ بھی ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، اور ہمیں ریلیف کے لیے ان کی طرف سے بھی امید ہے کہ انشاءاللہ کوئی بہتر ہمیں ریلیف ملے گا۔ گڈس ٹرانسپورٹرز کے قائد، پیاف کے اہم رہنما، بزنس و انڈسٹری کے ہر دل عزیز شخصیت نبیل محمود طارق صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا ہماری سیاست بزنس کمیونٹی کی، انڈسٹری کی، گڈس ٹرانسپورٹرز کی بیٹرمنٹ کے لیے ہے، جس کو ہم میاں انجم نثار کی لیڈرشپ میں آگے بڑھائیں گے، اور پیاف اس الیکشن میں پوری تیاری کے ساتھ میدان میں ہے، اور گڈس ٹرانسپورٹر پیاف کے شانہ بشانہ میاں انجم نثار کی قیادت میں اس الیکشن میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ الیکشن ایل سی سی آئی کے حوالے سے بی این این ڈیجیٹل میڈیا ٹی وی آپ کو حقائق کے ساتھ، بے لاگ غیر جانبدار خبروں کے ساتھ مکمل باخبر رکھے گا۔
ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بےحد خیال رکھیے۔ عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات، اللہ نگہبان۔